قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري صدق الله العلي العظيم صلوات الله وسلامه عليه. عزیزان گرامی قدر سورہ مبارکہ طہٰ دی سوہ پارے دی چند آیات میں جناب دے سامنے تلاوت کیتا ہے. اللہ وحدہ اللہ شریف نے ان آیتاں دے ذریعے امت مصطفیٰ نے نبی اور نبی دے وسیع دے متعلق ہدایت فرمائی. ان آیات وچ خالق نے دسیا ہے کہ نبی کیسا ہوتا ہے اور جویں دا نبی ہوگے وہ دا وسیع کیسا ہوگا. خالق نے ان آیتوں میں نبی مقام نبوت اور مقام ولایت یعنی مقام نیابت مقام جانشینی واضح کر چھڑیا ہے. خالق نے قرآن حکیم قرآن جتنے قصے موجود ہیں کہانیاں موجود ہیں پچھلے انبیاء دیاں انہوں نے ہدایت امت مصطفیٰ واسطے وہ کل بھی ہدایت موجود سی اج بھی ہدایت موجود ہے. سارے شیعہ ان کی جڑی وجہ ہے اس وجہ کا اعلان اساں لاؤڈ سپیکر کیتا ہے. اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفۃ بلافس اساں اللہ کی توحید و رسالت تو بعد اچھی آواز نال اپنے عقیدے دا اعلان کیتا ہے کہ سارے عقیدے وچ حضرت علی صرف مومن نہیں مومنہ دے امیر نے صرف متقی نہیں متقیاں دے امام نے اور نبی دے خلیفہ نے تے خلیفہ بھی بلا فصل بغیر کسی فاصلے تو درمیان کوئی فاصلہ نہیں. نبی تو فوراً بعد حضرت علی اللہ نہیں اللہ دے ولی نے اور خلیفہ تو ہو بلا فصل وہ جی خلیفہ تو ہو بلا فصل دے دلائل نے وہ میں اکثر مجارہ سے دینا رہنا اج بھی دو تین مختصر دلیلیں دے کے تے کو جا سکوں گی. یہ سائت مجیدہ اللہ وحدہ اللہ شریف نے ایک پیغمبر نو اپنے ایک نبی نو فرعون وال جان کا حکم فرمایا. وہ قرآن چ حکم موجود ہے خالق فرماتا ہے اس حب الا فرعون انہ تغا اے موسیٰ جاؤ فرعون کی طرف اس نے سرکشی اختیار کی ہے اس نے بغاوت کر دی ہے جاؤ فرعون کی طرف. اللہ نے نبوت نو فرعون ور بھیجیا اور نبی نے جڑی گل کیتی ہے وہ بھی قرآن چ لکھی ہے. یہ گل ذہن چ رہے آ جڑی میں تمہیں گلا سنانا یہ نبی پاک نے صحابہ میں سنائی ہیں. یہ تا کی خیال ہے جڑی میں ایتوں پہ پڑھنا یہ کل مجھے میسج ہو گئے تو کی خات آیا کر جی میں کٹ کے تمہیں سنا لگا یہ جدو اتری نے ادو مجمع صحابہ کا سی تو نبی انہوں صحابہ وچے ذکر کر رہے ہیں حضرت موسیٰ دے فرعون ول جان کا انہوں کے بچوں تصاویر توجہ فرمانی اس گل سے زیادہ کہ جی میں گل پہ کرنا یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا مجمع ہے تو نبی انہوں وچے گل پہ سنا دینے بھی ایک موسیٰ ہوں سی انہوں اللہ نے فرمایا کہ میرا دشمن فرعون ہے ان طرف تو جا. اس نبی نے اللہ کے التجا کی تھی کالا تو اس نے کہا میں جاننا رب اشرح لی صدری میرے جانے سے پہلے میرے سینے کے علم کو زیادہ فرما میرا سینہ علم کے ذریعے کھول دے ویسر لی امری اور میرے کام کو کچھ آسان کر. یہ مطلب ہے حضرت موسیٰ دا فرعون ول جانا موسیٰ دی نظر چ مشکل کم سی جی مشکل کم سی تو کہہ رہا ہے یسر لی امری میرے کام کو آسان کر تھوڑی جی آسانی پیدا کر. یہ مطلب ہے جی آسانی منگیے تو کسے مشکل چ منگی دی تو مشکل کسے مشکل کشا کے رکھی دی یقیناً بالکل واضح ہے نا جی یہ تو کوئی مبالغہ نہیں یہ تو کوئی مبالغہ نہیں کہ مشکل کسے. اچھا تو کی خیال ہے کہ الجبر کا سوال بھول جائے تو پینسل لانا جو آخی تو مجھے سمجھا دے وہ سوال جدو کسی کو پوچھئے نا کہ اے سمجھا دے مینو
سوال جدو کسی کو پوچھیے یہ پک کے کہ جنوں آؤں ہوئے انہوں پوچھی دے ٹھیک ہے نا جی صحابہ جب سوال پوچھتے سن وہ کسی اور کو نہیں سر پوچھتے مشکل پشاہ کو پوچھتے مجھے ہوتا نہیں پتا لوگوں پتا ہے کہ صحابہ سارے پتا سی کہ مشکل پشاہ کون یہ قرآن ہے خالق فرما رہا انہیں انہوں نے آخیا یا سر لی امری میرے کام نو ذرا آسان بنا ایک کام اوکھا ہے تو ذرا سوکھا کر دے یہ کرنا کیسے اللہ نے اللہ نے آخیا رہے نا میرے کام نو آسان کر اچھا ویسے اللہ کسی کام نو آسان کرنا چاہے تو اللہ نے بندہ بھی لوڑنے پیسے بھی لوڑنے وہ حکم کرے تو کام آسان ہو جانا اللہ نے فرمایا کہ دس کیویں تو سمجھنا کہ آسانی پیدا ہوتی ہے یہ تو سمجھنا ہے اسی اویں بھی آسانی پیدا کر دینا ہے روڑا ہی کوئی نہیں حضرت موسیٰ نے فرمایا واجعل لی وزیرا من اہلی میری اہل سے میرا ایک وزیر بنا میری اہل سے میرا ایک وزیر بنا ہارون اسی نہ وہ ہارون ہے میرا وہ بھرا ہے میرا جو بھرا ہے انہوں میرا وزیر بنا اے مشکل ہے میری یہ آسان کر آسان کر میرے بھرا نو میرا وزیر بنا صحابہ نو نبی پہ گل سنا دے اس غور نہیں فرمایا یہ جنہ میں گل ہو رہی ہے وہ نبی دے بھرا نہیں سن وہ سارے نبی پاک دے صحابہ نے غلام نے جی بس ہاں ٹھیک تو جو ہے میرے کام نو آسان کر کی کرا میرا بھرا میرا وزیر بنا بھرا بھی میرا ہے پرا بھی میرا ہے تو میرے کول ہے لڑیا نہیں میرے نال راضی بازی یہ کون سائن ساڈا انہوں میرا وزیر بنا بندہ پوچھے اتنے ترلے کرنا آپ بنا لے پرا بھی اپنا ہے نام بھی دس دن ہے نام بھی ہارون ہے تو اسی لگ نے میرا پرا بھی ہے انہوں تو میرا وزیر بنا جانا میں پھر آنا ضرور ہاں انہوں تو میرا وزیر بنا یہ گل پہ صحابہ نو نبی سنا نے کہ صاحب لا لو وزیر نبی اپنا آپ نہیں بنا اللہ کے انتظار پہ کرتا پڑا میرے تن میرا وزیر بنا تاکہ امت سمجھ جائے کہ وہ موسیٰ جیسا نبی اپنا وزیر آپ نہیں بنا سکتا محمد کی جاہل امت محمد کا وزیر کیسے بنا تو میرا وزیر بنا میں دلیل دین لگا خلیفہ تو ہو بلا فصل نوجوان بچے کو کوٹ کر لیں سورہ پارا سورہ مبارکہ طہ خالق نے فرمایا وہ ذرا دس سکے تیرے بھرا نو تیرا غیر وزیر بنا دینا کوئی گل نہیں میں اپوائنٹمنٹ آرڈر جاری کر دینا اگلی گل کر تو کرنا کی آؤ کیوں چاہیے کی کرے گا وہ آخر کام کسی واسطے شہ منگی دی ہے نا جہاں بندہ کسی کو آخر ذرا پینشن دیں پڑا کی شاید نہ پڑھنا لکھنا سنا کام کسی جہاں شاید منگی ہے کسی کام تو آؤں گی ہم نبی دا وزیر پیا ملتا ہے نبی نا کہ نبی آپ پیا منگتا ہے گل این کافی سی پر واہرے اللہ واہرے مصطفیٰ تے ہدایت دین کے انداز کو سب کے اگوں خالق دا کام پیا دستا ہے تو جو رکھا جی اے میری مجلس ہے اللہ دا کام پیا دستا ہے کہ موسیٰ نے وزیر منگیا کیوں تاکہ امت محمد سمجھ جائے کہ نبیاں دے وزیر کیویں دے ہونے چاہیے میرا خیال میرٹ اللہ میرٹ پہ دستا ہے ویکھو نا جی قبلہ تمہیں ایک بندہ آتا کہ مینوں دیو جی فلانی شاید کی کرنی ہے میں اس کام واسطے یہ مطلب وہ کام جہاں اللہ دے نبی دسے ہے وہ قرآن چ لکھے یہ مطلب میرٹ بن جائے گا ہمیں کہ جہاں کسی نبی دا وزیر ہوتا ہے اسی پاگل نہیں تماکہ کرنا آسان ہے دلیل دا جواب دینا مشکل خدا بھی قسم وہ کم سوکھا ہے مار دینا کم نہیں دلیل لے آنا کوئی دلیل پیش کر رہے ہیں فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قرآن کہہ رہے ہارون اخی دونوں جملے نے دونوں آیتوں نے ساری مجلس ہے جہے بندے آتے ہیں تو سارے تلو گلا فصل خلیفہ کیوں منگے
رولا ہی بھرنیا سفت لکھیاں نے قرآن کنیا حضرت موسیٰ دے وزیر دیا پہلی میں گل کر دیا میرا قرآن تے ہاتھے آج مذہب شیعہ چھڈ کے اس مولوی دے خوہ تے اُتے پٹھے پانا جیڑا حضرت علی تو علاوہ محمد دے منہ تو ثابت کرے کسے نوں نبی آکھیا ہوئے تو میرے نال اوہی نسبت رکھنا جیڑی موسیٰ نوں ہارون نال میرے عزیزوں ایک تسیہ کا قطعہ نہیں جڑا مرضی پھڑ کے چھوڑ چھڑے نوجوان بچے کارگر سر چپ کے لیو سانو خلیفہ تو ہو پینا فتر کسے بوٹی پینا رہی نسیا قرآن سے پڑے علی تو علاوہ محمد کا خلیفہ میں رہتے جی کوئی نہیں میں رہتے مرد جانگو جانگو یارا دیر دن چی کافی چھوٹا ہوئے تو پرتی نہیں میرا پانجا میں کہیں گے میں پرتی رہا دے میں ہم کار کھلو کے نہ کھلو ہم تھے وہ نا پہا میں ہے تیرا قد دے دن سے کٹے جنا میں مل گیا انہوں نے کہا بھی کھان ماما تو کرے میں نو کر شن لگے کروں ہی پرتی جو کر شن لگے میں نو تھے جان دے دے میں کہا پتر جائے ہی ٹھائڈا کرے وہ سکتا ڈی ایس پی نواز میں کہا کیا تیرا یار نہیں تیرا واقف نہیں میں کہا ہے ایک واقف اے انہوں آگ میں کہا نہ ہوں آگ کھا ہوں ساری پلس بھی میرے نال لگ جائے تیرا قد ہوں سارے پنجاب کی پولیس بھی میرے ہاتھ چ ہو رہے ہیں تیرا کیونکہ پتر دیر دن سے قد چھوٹا ہے ہوں میرا اپنے ہاں ہوتا تو میرٹ پہ نہیں میرا اپنے ہاں تو میری بھن کا پتر یہ میرٹ پہ نہیں میرٹ پہ ایک ایسا بنتا ہے کہ اتنے پندرہ ہزار منڈا کٹھا ہوا تو دو سو نہ اٹھا ہوں تیرا قد دیر دن سے کٹ تو میں آتی وہ کہنے لگا مامو تو آندا رہی نہ تو کسی اکھ ہے تو کوئی رکھے نہ میں کی کر اتنے کہڑا بندہ پرتی پہ کر رہا وہ میں فون کیا میں کہ میرا سکا پنے ہے یہ آؤں پیا یہ اتنے نہ پرتی کر لیا وہ سکھ کر لے وہ چلا گیا شام انہیں آخیا پتر تیرا کر چھوٹ اس آخیا میرے مامے تمہیں نہیں آخیا اس آخر پتر آخیا سو کوئی گل نہیں میں تابے ہاں پر کر چھوٹ تینوں میں اتنے رکھ بھی لوا نا اتوں رکھ بھی تینوں لوا جا قد پورا ہے اس ہاری کو رٹ کر دیتی ہے یہ سارے پنجاب کی پرتی کینسل ہو جائے کیوں دوجا گھر سر چاہیے میرے عزیز لو ڈیڑھ انچ قد چھوٹا ہوئے یہ مطلب نہ ماما کم آؤں نہ چاچا کم آؤں نہ آئی جی کم آؤں شباز شریف آ کے میرے اپنے چو وزیر بنا میرے ہاں میرے اپنے اپنے ہوں تھی اپنے نہیں میرے کاٹی کوئے اور اپنے نہیں اپنے اپنے ہوں حضرت موسیٰ فرمایا میرے ہاں اپنے چو میرا وزیر بنا اپنے اپنے چو نبی آتا پانچ مانے صحابہ تاکہ پتا لگ جائے کہ وزیر اپنے چو بنا وسیل میرے اپنے چلا تمہیں پتا پانچ ایک ایک مربع زمین کا اعلان کیا سی شباز شریف نے پتا نہیں کیوں دیا کھلاڑیوں
جی جیت جانے اچھا کو نہیں جیت کے آئے وہ پھر ایئرپورٹ اپنے گئے شہباز شریف صاحب گلا چ ہار پائے تو کنے کنے پیسے پھر پانچ پانچ لاکھ روپیے میں کیا ہوں کہہ دے دے انہوں نے آرام نال بہت جی میں جان اپنے دے کیا بات ہے ٹھیک ہے جی سر جی اسی نہیں پڑھتے جب میں اسی آخ تو میں کلا پہ پڑھنا میرے کہہ سو دیں میں جو آخا میں نہیں پڑھتا تو گل ہو رہی تو جی میں آخر اسی نہیں پڑھتے تو میں جانا ملک صاحب نال لے جا یہ مطلب میری اسی تو ملک صاحب آ گئے بولو بولو اوتھے جا کے ملک صاحب نے آخر پہ کی موجود پہ کرتا تھی بھی نال کرتا یہ ملک صاحب پرلے ملک صاحب نے آخر اگو سارے ملائکا کٹھے ہوئے میں ملک ملک یہ ملک صاحب نے ملک صاحب آخر کہ مولوی آخیا اسی نہیں پڑھتے تھی بھی نہ ٹرتے میں ملک تھی سارے اپنے بندو اس طرح نہ کرو یہ پیچھا پرت کے آخر ٹھیک ہے اسی پڑھ لیا پھر سواد پائے میں یہاں کی اسی چ واپس آ جائیں کیا بات بالکل جب میں آخیا اسی نہیں پڑھتے یہ میرے نہ ٹر پائے اتنے آخر اسی پڑھنے میں واپس آنے گا اسی اسی کا ساتھ لگ گیا جی پر بڑے مقدر ہے وہ چھوٹے لوگ ہوتے ہیں جنہوں بڑے اسی شامل کر لیں میرے ہاتھ میں قرآن فضا آخیا یا علی میں منت منی تھی روزے رکھاں گے علی فرماتا ٹھیک ہے اسی رکھاں گے بڑے مقدر میں بھائی بڑے مقدر میں خدا کی قسم فضا آخیا ہم منت منی تھی کہ اسی روزے رکھا گے علی فرمان ٹھیک ہے اسی رکھا گے یہ مطلب ہے نبی کا ممبر ہی وہ بنتا ہے جہاں نبی کی اسی چ ہوئے کی نبی فرمائے مبارک تھی اپنے جن پنجاب کو لے کے اسی کی سمجھ نہ ہو یعنی بوئی کی سمجھ نہیں آنی ہم کی سمجھ نہیں آنی یہ ہم بوئی یہ بھی اسی آتی اسی میں چھڈ جاؤں ہاتھ میں لایا میں ہاتھ نہ لایا جی چڑھ جائیں میں نہیں پتا اسی اسی کی بڑی گل اسی سارے آ جائیں سر اٹھاؤ سارے نہیں آتے قرآن کی قسم اسی سارے نہیں آتے اسی وہ آتے ہیں جی اکا اپنے اسی کئی بار نبی نے موبائل چاہتا تھی اپنے تو اسی آئے ہاں اپنے لے کے ایک اور بڑا لطف ہے یہ روایت ساری کتابوں نہیں یہ دوسری کتابوں سے سارے دوستوں کی کتابوں کہ کھجور لیا کے کسی رکھی ہیں صدقے نے وہ دیکھ کے حضرت وہ فرما دے سارے تو روایت نے سارے نزدیک امام تہادی وہ آتے ہیں جہاں ماں کی گود سمجھتا حرام کی ہے سارے نزدیک گل کوئی اچھا وہ آتے ہیں کہ حضرت امام حسن نے اس کھجور کے صدقے کھجور چیچیا کہ کھجور رکھے منہ رکھے وہ نبی پاک نے
حضرت امام حسن دے منہ چوں کڈ کے اے نہیں فرمایا کہ تو نہ کھا, لفظ اے نے کہ نبی نے فرمایا نا تینوں پتہ ہے نا اسی صدقہ نے کھا. بولو اسی صدقہ نہیں کھاندے, یہ مطلب حسن نبی دی اسی چاہتے ہیں اسی صدقہ نہیں کھاندے. ایک گل کر کے نبی کھجور سٹی واپس ٹوکرے دے وچ تے ٹوکرا پڑا لک گیا. اب بندہ کہہ دی اے کنا کھانا ہے, فرمایا تسی کھا لو. میری اہل چ میرا وزیر بنا بنا دے میں دو سفتوں نے دوے سنا کے جد مسائل دو تین بندے پڑھ گئے تو باقی انشاءاللہ ملک صاحب پڑھ دیں گے. میری حاضری کے درمیان اے نہیں ٹھیک ہے جناب, اس لیے نا مل جل کے تین بندے چار مسائل پڑھ گئے, اس کے بعد تسان پڑھ لینا تھوڑا جہا میں سزا پڑھ لیا. تصاویر توجہ فرمائی, میں دو تریلا دینی نے اپنے نوجوان بچیاں, تصاویر توجہ فرمائی, میں دعا کر دینا. ایک دعا رہے دو میں ان شاء اللہ کر دینا, دعا کا ذرا ویڑا آ لینا میں کر دینا ان شاء اللہ خاص موقع کر دینا. ایک دعا اور بھی میرے ذمے, دو سفتیں لکھیاں نے حضرت موسیٰ نے اپنے وزیر واسطے جڑا مانگے. اللہ فرمایا کہ یہ کی کرنا ہے. حضرت موسیٰ نے دو گلیں کیتیاں نے, لے بھائی مولوی کو رولا تو نہیں, کوئی مناظرہ کوئی مباحثہ نہیں, رولا ہی کوئی نہیں, آرام نال سوچ. اٹھ حدیثاں اہل حدیثاں نے لکھیاں نے کہ یہ صحیح نے, یہاں کی غلطی کوئی نہیں, یہ متفق علیہ. میرے کو کتاب موجود ہے, میں مکے شریف چوں میں منگوائی نہیں, میں خریدی میں سب مکے خرید کرو. ملک صاحب دیکھ لو سر, میرے مدینے کے بھی ساتھی جی جی آ مدینے میں سب پڑھیا نے, گل کے سب پڑھیا نے, ملک صاحب بھی میں پڑھیا مدینے ٹینگڑے پڑھنا ہو رہے تو مدینے پڑھنا کیوں بات آباد لو جناب علی جدن جی ٹھیک ان شاء اللہ آباد رہو. تہاڈیاں اللہ زندگیاں رکھے, مومنین مختلف ممالک تو بیٹھے ہیں, کئی ملکوں سے حاضری دن کا موقع ملیا. یہ میں عرض کر رہا سا کہ حضرت موسیٰ نے لڑائی کوئی نہیں, دو سفتوں والا وزیر منگا تھوڑی اٹھ حدیثاں نے نا جب مکیو میں کتاب خریدی وہ حدیث موجود ہے کہ حضرت علی تو علاوہ بن نبی نے کسی نے نہیں آخیا یا علی انت منی بے منزلہ تی ہارون میں موسیٰ, تو مجھ سے وہی منزلت رکھتا ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. میرا خیال ہے وی گھنٹے بھی بحث کریے کہ گل ایک دا جواب قیامت تک نہیں. اے مولوی دس خان جدو نبی فرمایا کہ جی موسیٰ نو ہارون سی ایویں مصطفیٰ نو علی, ایک ہی گل ٹی وی تے آ کے قرآن ہاتھ چ لے کے دس کے ہارون بلا فصل سی کے وچ بندے دیکھ رہا ہے سو ہاتھ رکھا تو سر گل نہیں تو گل نہیں. حضرت ہارون بلا فصل سن تو ایسا حضرت علی بلا فصل منے. اگلی گل سفتیں دو نے انہوں تے توجہ کرو, لمبی بھی گل ہو سکتی میں مکارنا. پہلی سفت دو سفتوں سے جی توجہ ہوئے تو گل مکنی ہے, تفصیلات کی ضرورت ہی نہیں. دو سفتیں ہمیں ہارون آ سی میرے اپنے اچھوں, میرا وزیر بنا جا نام ہارون ہے, میرا وہ بھرا ہے. اللہ فرما اگلی گل تو آخر کی لوڑ ہی نہیں سی. اگے فرما دن اشبد بہی آدلی, اسے میرا وزیر بنا جو میری کمر کا زور ہو, جو میری اشبد بہی آدلی, جو میری قوت بن جائے, میری کمر کا زور بن جائے, میری قوت بن جائے, میری قوت شاباش ہے. انہوں من گیا جنہوں نبی جانتے رہے وہ جانتا پیا کتنے میں وزارت ہوں دیے جی کمر کا زور ہوئے, میری کمر کا زور ہوئے. اگلی سمت وَأَشْرِكُ هُو فِي عَمْرِ, اشرف لے جا سکتے اس لفظ تے وَأَشْرِكُ هُو فِي عَمْرِ, میرے اللہ مجھے وہ وزیر عطا کر اسے میرا وزیر بنا. وَأَشْرِكُ هُو فِي عَمْرِ, جو میرے ہر کام میں میرا شریک ہو. کیا بات ہے جناب, آباد ہو جناب, جو میرے ہر کام میں میرا شریک ہو, میرا
شریک ہوگی پنجابی والا شریک نہیں جنوں آدھے نے میرا شریک کتوں جم پہ ان کا شریک نہ ہوئے ہر کام میں کسی کرتا ہے بحث بڑی لطیف ہے لیکن میں بالکل عمومی لفظاں جلسہ محرم دا عشرہ نے محرم دا عشرہ چ ٹائم ہوندا ہے وقت ہوندا ہے روز آنا ہوندا ہے تفصیلات کرن چ آسانی ہوندی ہے جلسہ بڑا امتحان ہوندا ہے جلدی گل واضح کرنی ہوندی ہے جلسے چ بندہ لیٹ ہو جائے نتیجہ دین چ لیٹ ہو جائے تے تھک ہو جاندی ہے تساں توجہ فرمائیے میں نتیجہ جلدی دین لگا وا اشرک فی امری جو میرے ہر کام میں شریک ہو اے کون ہے اے نبی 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 پہ آندا میرے ہر کام میں شریک ہو نبی پہ آندا میرے ہر کام میں شریک ہو دس ہو مولوی نبی دا کی کرو کیا بات ہے میرے ہر کام میں شریک ہو کی مطلب ہے بسا لے دیتے ہی ہو کھاوی دکان تو کدی کدی پھیرا لایا کدی کدی میری کا سوڑا بھی پھیرا لایا کدی کدی جیسے دعائیں لائے آخر آندا کہ میرے ہر کام میں شریک ہو بڑی جلدی پتا نہیں میرے ہر کام میں شریک ہوئے لفظ ہے غور ہے با اشرک ہو فی امر یہ دا مطلب ہے نبی دی وزارت تے بندہ بحث نہ کرے جنو کار نبوت دا علم نہیں بہت اچھے بلاتے ہیں بہت اچھے انداز نہ سنے جس بندے نو کار نبوت دا علم نہیں وہ وزارت نبوت تے کیا بحث کرے گا پہلا دس نبی نو کام کرے کرے نے وہ دے وچ شریک ہو نہیں میں کسی بندے نو آکھا ادھر قرآن پھڑی ذرا تو اس پاسے ہو پھڑی ذرا قرآن پھڑی پھڑی میں قرآن پھڑیا نو آکھا ادھر پھڑی میرے اس کام میں شریک تے ہوے جڑا باہر نو ہوے ایدا مطلب ہے جڑا کام نبی کر رہا ہے باہر کر رہا ہے کوئی پلید بندہ شریک ہے کار نبوت ہو ہی نہیں اے ہو آباد رہو میں کامیاب ہو گیا اپنی گل پہنچان چ کامیاب ہوا نہیں ہور بڑا سواد ہے میں تمہیں یہ تفصیل کر دینا میں تمہیں مثال دینا یہ نہ آیات کے مطابق جہاں میں جناب کے سامنے پڑھی ہیں تھی کدی غور فرمانا نقشہ نویس کسے کوٹھی دا نقشہ بنا ہوگا نقشہ وہ سکیل پھڑیا ہے اس ان کی وہ سکیل چھوٹا کدی وہ پرکار بنا ہے کدی اتکون کدی مستطیل کدی ادھر کرتا ہے کدی ادھر کرتا ہے وہ خوب ہے بچارا اس نقشے دے وچ کہ نی کنی ہوے گی وچ سریا کنا پائے گا کنیاں منزلاں اتے بننا کتے جا کے شیڑ باہر کڈنا جڑا بندہ اس گل چ خوب ہے کوئی بندہ پٹھے لے کے جاندا ہوے تے پرا پٹھا نوں پنج سٹ کے کول آ کے آکھے کی پیا بندا تو سانوں ہی دسو گلا ساری یاد نہیں کی سوچتا وہ سوچتا پہ اتنے پھرنا کن سریا انچی کا پیدا کہ ادھی کا پیر اتنے پڑنا تینیا منزل بڑھنا شیر باڑ کر دینا شیر کارا بھی اتنے جانے تھلے وہ کدھر کھوبیا تو پٹھیا والا پرا سٹ کے پانڈ کی پیا بنتا کچھ آدمی دسو وہ کیا آدھا چاچا کم کر تیرے والا کام نہیں چاچا تیرے والا کام نہیں یہ تو چاچا زیر کھڑیا ہے نا تو میں دس مکمل ہے ایک اور مثال بھی ہوگی ایک چاچا کرکٹ ہے ہائے ہائے لوگ پتراں تیاں دے چاچے ہوندے نے خدا دی قسم لوگ اولاد دے پترا تے ہیں دے پتریاں دے چاچے ہوندے او کیڑا چاچا چاچا کرکٹ اے دا مطلب ہے کرکٹ دی پتیجی ہے کیا بات ہے سبحان اللہ تسی توجہ فرمایا اے ایں دے چاچے ہوندے نے کئی بندے بے وقوف ہوندے نے ابو جہل نبی دا چاچا سی انہوں نے کہ بندہ نہ چاہو میں کیا کوئی نہیں سی خدا دا نام کوئی نہیں سی ابو جہل چاچا اے او کی چاچا ہوندے وہ میں انہوں سمجھانے واسطے بندہ ان پڑھ سی
وہ میں کہ وہ اندے چاچا سے کیویں ہیں پیر دے نال لوک جاندے چاچا بدلا نال چاچا کرکٹ وہ کی کرتا کام وہ سنیا کدی دیکھا جائے کام کا وہ مجھے جاگتا جی میں پرانے آ جنگا کتنے پکھا چلتا رہا وہ آدت پی ہو جاتی کتنے چنڈا پڑا وہ باہر وہ انگلینڈ بھی دیکھا تو دیکھا وہ جتنے مرضی میچ ہوئے وہ چاچا کرکٹ ڈاکٹر قدیر تے ڈاکٹر سمر جانتے دونوں کون نوجوان سائنسدان ڈاکٹر سمر جڑے ٹیکنالوجی کے ماہر نے اور جڑے کوئلے چ بجلی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آخر کو بندے تو ول ہی رہنا ڈاکٹر قدیر تے ڈاکٹر سمر دوے اندر وڑ کے لیبارٹری چ کسے گمبھیر مسئلے وچ کھبے رہن کہ اے کیمیکل ایتھے پائیے تو کی ہوندا ہے ایتھے ہائیڈروجن گزاریے تو کی ہوندا ہے وہ خچا چا کرکٹ جا کے آخے سانو ہی کوئی دسو کی کرتا